हेलो गाइस, कैसे हैं सब लोग। अच्छा, कुछ दिनों से जो है वो मैं वीडियोस नहीं डाल रहा था। एक तो टाइम नहीं मिल रहा था मुझे वीडियोस डालने का, और बहुत ज़्यादा जो है ना हेक्टिक रूटीन हो गई थी। तो मैंने सोचा कि कुछ ना कुछ ऐसा जो है मैं जो है बनाऊं जो अपलोड कर सकूं यूट्यूब चैनल पर अपने, क्योंकि मेरी वीडियोस ही नहीं आ रही थी। अच्छा खैर, मैं आज कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों से, जो मैंने अपनी पूरी लाइफ में कुछ कुछ बातें मतलब लाइफ में जो सीखी हैं, जो मुझे लगता है कि मैंने अपनी लाइफ में शायद अभी तक जो है ना इम्प्लीमेंट तो नहीं कर पाया मैं अपनी लाइफ में वो सब चीज़ें जो मैंने लाइफ में देखी हैं और सीखी हैं। अभी भी स्ट्रगलिंग फेज में हूँ, नई नई चीज़ें सीख रहा हूँ, तो मैं कुछ शेयर कर लेता हूँ। अच्छा, कभी भी ये चीज़ समझने में मुझे बड़ा टाइम लगा कि नथिंग इज़ परमानेंट। मतलब कोई भी चीज़ लाइफ में आपके साथ परमानेंट नहीं है। आपका घर, आपके रिश्ते, आपकी दोस्तियाँ, आपके मालो दौलत या कुछ भी है आपके पास, एवरीथिंग इज़ टेम्पोरेरी। मतलब जो आपके साथ रहने वाला जो बंदा है वो आप खुद हैं, जो मरते दम तक आपके साथ है। इसके अलावा कोई भी परमानेंट नहीं है। कोई भी किसी वक्त भी जो है वो चेंज हो सकता है। और दूसरी चीज़ जो सबसे बड़ी जो मैंने सीखी है वो लाइफ से ये सीखी है कि अकेले रहने में जो सुकून मिलता है वो शायद ही किसी ऐसी महफिल से जो कि जहाँ पे जो है फेबी हों, धोखेबाज हों, या झूठे लोग हों, या मुनाफिक हों, उससे कई गुना ज़्यादा पीसफुल है अकेला रहना, जो मैंने अपनी लाइफ से सीखा है। और दूसरी चीज़ के उन लोगों के साथ रहना जिनके जो आप समझते हैं कि आपके ख़िलाफ़ हैं, लेकिन मुनाफ़िकत शो करते हैं कि हम आपके साथ हैं और ये सब चीज़ें करते हैं, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम आपको जब उनकी असलियत सामने आती है तो आप खुद रिग्रेट फील करते हैं कि वो टाइम आप ज़ाया कर चुके होते हैं। और जो तीसरी बात जो मैंने अपनी लाइफ से सीखी है वो ये सीखी है कि कभी भी किसी पर तवक्को नहीं रखनी। किसी को ये मत समझिएगा कि कोई मेरे लिए कुछ करेगा। मतलब आप चाहे अपना 100% देते हो, आप मतलब कुछ भी करते हो, जान भी दे देते हो किसी के लिए, तवक्को मत रखिएगा कि वो भी इंसान जो है आपको बदले में जो है वो आपके लिए कुछ करेगा। बदले के लिए अगर आप कुछ कर रहे हो किसी के लिए, तो फिर ये चीज़ बिल्कुल भी जो है वो मेरे ख्याल से सही नहीं है, क्योंकि कोई आपको दे ही नहीं सकता जितना आप अपना स्ट्रगल कर रहे होते हो। और खैर आगे बढ़ते हैं। और आगे जो मैंने अपनी लाइफ से सीखा वो ये सीखा कि नाकामी का कोई साथी नहीं है। यानी कि वो कहते हैं ना कि जो जब कहते हैं खुशियों में तो हिजड़े भी नाचने आ जाते हैं, तो ये कहावत है एक। मतलब कहने का है कि जब इंसान का अच्छा टाइम आता है तो बहुत सारे लोग आते हैं, ठीक है, खुशी में शामिल होते हैं, लेकिन बुरे टाइम का आपका कोई भी साथी नहीं होता। अच्छा, इसके अलावा जो मैंने अपनी लाइफ से सीखा है वो ये सीखा है कि आप का अच्छा होना हर जगह अच्छा नहीं है। मतलब कई दफ़ा ऐसा होता है कि आपको लग रहा होता है कि आप अच्छे हों, अच्छे बने, लेकिन ऐसा नहीं है। आप हमेशा अच्छे रहने की ज़रूरत नहीं है। कई ऐसी जगह होते हैं, कई ऐसे जो है ना हालात होते हैं जहाँ पे आपको बुरा बनना पड़ता है, सेल्फिश होना पड़ता है। और जो लोग ये सोचते हैं ना कि कहीं ये मेरी बात उसको बुरी ना लग जाए, कहीं मैं कुछ उसका दिल ना दुखा दूं, तो बेसिकली वो कहीं ना कहीं अपना फिर खुद ही अपना दिल दुखा लेते हैं। तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए। कहीं किसी जगह पे आपको बुरा बनना पड़ता है, अपने लिए सेल्फिश होना पड़ता है। तो ये भी बात बाद में मुझे इस चीज़ को देखने को मिला। अच्छा, जो अगली बात मैंने सीखी वो है दुनिया क्योंकि मतलब पे चलती है। ये बात मुझे बड़ी देर बाद समझ में आई कि जो है वो लोग जो है ना वो मतलब के लिए आपको यूज़ करते हैं। कोई भी
جو ہمدردی دکھا رہا ہوتا ہے یا محبت دکھا رہا ہوتا ہے گھر والوں کے علاوہ، پیرنٹس کے علاوہ، وہ ہمدردی بنا مطلب کی نہیں ہوتی، اسے بدلے میں کچھ نہ کچھ چاہیے ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک چیز میں نے جو ہے وہ دنیا سے سیکھی ہے. اور رشتے ناتے یہ سب چیزیں جب آپ کے پاس سب کچھ آ جاتا ہے تو وہ آٹومیٹکلی سب کچھ جو ہے وہ آپ کو ملے گا. اور میں نے کیا سیکھا ہے کہ اگر آپ کو کوئی آپ کے برے ٹائم میں اگر آپ کا ساتھ چھوڑ کے جاتا ہے تو آپ پھر اس کو جو ہے وہ اپنے اچھے ٹائم پہ بھی جو ہے اس کو بودر نہ کریں. یعنی کہ اگر آپ برے ٹائم میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ وقت میرے لیے بہت برا چل رہا ہے اور اس وقت مجھے ضرورت ہے کسی کی، اور اس ٹائم پہ آپ کے جو فون کی گھنٹی ہے وہ نہیں بجتی، تو پھر آپ کو اس ٹائم پہ بھی یاد نہیں کرنا کسی کو. جب آپ اچھے ٹائم پہ اس ٹائم سے نکل آتے ہو، اس ٹائم سے جو ہے نا وہ اچھے ٹائم کی طرف آ جاتے ہو، تو اس ٹائم پھر آپ کو ضرورت نہیں ہے اس بندے کی. اس کو اچھی طرح سے جو ہے نا جو گڈ بائے کہیں، اسے تھینکس بولیں، کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اپنی سائڈ ہو جائے. اور آگے میں نے جو لائف سے سیکھا ہے کہ آپ جتنا زیادہ لوگوں سے گھرے رہیں گے، جتنا زیادہ دوستیاں بنائیں گے، جتنا آپ کا سرکل زیادہ ہوگا، آپ کا جو ہے وہ دوست کم رکھیں، جتنا ہو سکے آپ اپنا سرکل کم رکھیں، لیکن کوالٹی آف فرینڈز بنائیں. زیادہ لوگ ہونے سے آپ کو زیادہ جو ہے نا وہ پرابلم فیس کرنی پڑتی ہے. ہر کوئی ہوتا نہیں ہے ہاتھ ملانے والا دوست، ٹھیک ہے. کئی دوست ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ صرف اس لیے ہوتے ہیں تاکہ آپ کو نقصان دے سکیں، کیونکہ دشمن کو تو آپ کے راز کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کے راز کیا ہیں. تو دوست ہی ہوتا ہے جس کو آپ راز بتاتے ہیں اور بعد میں وہ آپ کو پھر جو ہے نا یوز کرتا ہے ان جتنے بھی سیکرٹس ہوتے ہیں آپ کے. اچھا، جو آگے جو میں آگے بڑھتے ہیں، آگے میں نے لائف سے یہ سیکھا کہ آپ کبھی بے روزگار ہو کے دیکھیے گا. مطلب آپ کے جتنے بھی دوست یار، جتنے بھی لوگ آپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں، آپ کو جو ہے وہ آپ ان پہ پیسہ لگاتے ہو، آپ ان کو کھلاتے ہو، ان کے کام آ رہے ہو، مطلب اب بدلے میں کچھ ان کو دیے جا رہے ہو، تو آپ کو وہ سب کچھ ملے گا. لیکن ایک وقت پہ آپ جب ان کو جو ہے وہ کچھ جو ان کی ضرورت ہوتی ہے وہ آپ پوری نہیں کر پا رہے، فرض کیا انہیں فائنینشیل جو ہے آپ سے نیڈ پوری ہو رہی ہوتی ہے، یا پھر آپ کا جو ہے وہ آپ ایک اچھے اگر ہمدرد ہیں ان کے، یا ان کو بہت کیئر دیتے ہیں، پیار دیتے ہیں، آپ وہ ضرورت جب تک آپ پوری کر رہے ہو وہ آپ کے ساتھ ہیں. جو ہی آپ وہ ضرورت ان کی نہیں پوری کرتے، وہ آپ کو اسی ٹائم پہ آپ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اب میرے لیے ایک جو ہے نا وہ ردی کا کاغذ ہے، تو اسے اب پھینک دینا چاہیے. تو یہ بھی مجھے جو ہے نا اب یہ بھی سیکھنے کو ملا لائف میں. اب جو دوسری چیز ہے وہ مجھے یہ سیکھنے کو ملی کہ آپ کا سم ٹائمز آپ کا جو ہے نا وہ زیادہ آنیسٹ ہونا اور کسی کے لیے بہت زیادہ محبت دکھانا، پیار دکھانا، کیئر دکھانا اور حد سے زیادہ اپنا 100% دینا، وفاداری دکھانا، یہ بھی اچھا نہیں ہے. کہتے ہیں کہ ہر چیز کا جو ہے نا وہ ایک بیلنس چیز ہوتی ہے. جتنا آپ کو محبت ملے آپ اس طرح محبت دیں، اور یہ نہیں کہ اگلا بندہ آپ کو جو ہے وہ ٹارچر کرے جا رہا ہے تو پھر وہ ظلم ہے. وہ اپنے آپ پہ آپ خود ظلم کرتے ہو. اگر آپ کو یہ فیل ہو چکا ہے کہ اگر آپ کو کوئی مطلب ظلم کر رہا ہے آپ کے اوپر، مینٹل ٹارچر کر رہا ہے کسی بھی بات کی وجہ سے، تو وہاں سے جتنا جلدی ہو سکے آپ کو نکل جانا چاہیے. اس پہ زیادہ اڑے مت رہیے گا، کیونکہ آپ کو جب شروع میں سائنز مل جاتے ہیں کہ ایسا جو ہے وہ میرے ساتھ ہو رہا ہے، تو آپ فوراً نکل جائیں، کیونکہ ایک نہ ایک ٹائم پہ تو آپ کو نکلنا پڑے گا. تو اس لیے پہلے ہے کہ پہلے ہی آپ نکل جائیں وہاں سے. اور سب سے آخری جو چیز وہ میں نے زندگی میں یہ سیکھی کہ آپ ہر کسی کو خوش نہیں کر سکتے. آپ جتنا مرضی کچھ کر لیں آپ خوش نہیں کر سکتے کسی کو، تو اس لیے سب کو خوش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اپنے آپ کو سیٹسفائی رکھیں. امید ہے آپ کو میری یہ چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو اگر یہ اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے گا.